پل اور لمبے لمبے کو جسم کے ہر حصے کو نمایاں نظر میں رکھتے ہوئے میں درخواست گزار ہوں سب سے پہلے محمد اسلم بہت پور ڈویژن سے آپ پر تشریف گئے باقی ساتھی طور پر پیچھے ہو جائے ان کے ساتھ الٹرنیٹ عظیم ملتان ڈویژن سے آپ بھی تھوڑ پر تشریف گئے ساتھ ہو جائیں تھوڑا سا آگے ہو جائیں جی شاہد حضرات اگر آپ واقعی ان انسازوں سے محسوس ہو رہے ہیں تو آپ کی کلیپنگ اس بات کا ثبوت ہوگی کہ میسم کے لوگ آپ کے ان نوجوان ساتھیوں سے خوش ہیں دونوں ساتھیوں کا شکریہ ادا کروں گا اور ان کے پاس ملتان ڈویژن کی تھے محمد طارق آپ کا تعلق دیرا غازی خان ڈویژن سے اور دیرا غازی خان ڈویژن بھی تھے تمام سنسار جو کہ محنت کے بعد اس مقابلے تک رسائی حاصل کرتے ہیں جنہوں کے پنجاب باڈی بلڈنگ ایسوسی ایشن کے مقابلے میں کل بھی ملتان میں ایک موٹر سائیکل بھی گئی اور آج دیو چندر میں بھی کون بنے گا چیمپئن خوشن سنگھ اور موٹر سائیکل لے کر جائے گا پنجاب میں ہر دو سال کے بعد یہ چیمپئن شپ پائی جاتی ہے ان مقابلوں میں ساؤتھ پنجاب جس سے اولمپیا اور اس کے لیے خصوصی طور پر موٹر سائیکل کا انعام رکھا گیا ہے 2012 میں بہاول پور میں لگائی جائے گی جبکہ 2014 میں ضلع عالی خان ڈویژن میں منعقد کرائی جائے گی جبکہ 2016 میں یہ ساہیوال میں منعقد ہوگی اور یہ تسلسل ان شاء اللہ جاری و ساری رہے گا مختلف کے انسان اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے سائیکل آپ
کے سامنے ہر سال سے اپنے مختلف فورس ججز کے سامنے پیش کرتے ہوئے اور اب دیکھتے یہ ہے کہ کون سا سنسار جسٹس کو ہوگا جو اس موٹر سائیکل کا ہفتہ پھیلے گا. یہ آخری سائیکل بڑھ گئے اور میں شکریہ ادا کروں گا اپنے ایک سنسادوں کا کہ آپ سندھ کے پیچھے تشریف لے جائیں تاکہ ہم اپنے موجود مہمان گرامی کو بھی اور زندہ لے سکیں اور ان کے دستر مبارک سے آپ کو انعامات دلوا سکیں. شکریہ ادا میں آپ کو بتانا چاہوں کہ میرے چند ساتھیوں کی جانب سے مبارکباد ہوئی جناب محمد سرور بلدا صاحب کو پوٹری ایسوسی ایشن کے سنگر منتقل ہونے پر